میں گزارش کر رہا ہوں بغیر کسی تعمیر کے جناب شبر برہوی صاحب تشریف لا رہے ہیں، نعرہ سلوات سے استقبال کریں۔ بہت اختصار سے چند قطعات ملاحظہ فرما لیں۔ ممدوح کے حوالے سے چار مصرے ملاحظہ فرمائیں کہ مصطفیٰ کے دین کی تاریخ پڑھ کر دیکھیے، مصطفیٰ کے دین کی تاریخ پڑھ کر دیکھیے، ظلم کا ایک سلسلہ ہے کربلا کے بعد بھی۔ مصطفیٰ کے دین کی تاریخ پڑھ کر دیکھیے، ظلم کا ایک سلسلہ ہے کربلا کے بعد بھی۔ تو کربلا میں کاروان صبر سرور رک گیا، کربلا میں کاروان صبر سرور رک گیا، صبر آبی چل رہا ہے کربلا کے بعد بھی۔ کربلا میں کاروان صبر سرور رک گیا، صبر آبی چل رہا ہے کربلا کے بعد بھی۔ یہ بھی چار مصرے ملاحظہ فرمائے۔ ممدو کے حوالے سے ایک درود بھیجیا حضرات کہ ساجد و مسجود کا رشتہ ہزاروں سال سے، ساجد و مسجود کا رشتہ ہزاروں سال سے، ڈھونڈتا تھا کوئی ایک سجدہ ہزاروں سال سے، ڈھونڈتا تھا کوئی ایک سجدہ ہزاروں سال سے۔ تو پیاس نظروں کی بجھی عابد کا سجدہ دیکھ کر، پیاس نظروں کی بجھی عابد کا سجدہ دیکھ کر، تشنا لب تھا ذوق نظارہ ہزاروں سال سے، تشنا لب تھا ذوق نظارہ ہزاروں سال سے، تشنا لب تھا ذوق نظارہ ہزاروں سال سے۔ دو قطعے اور ملاحظہ فرما لے کہ وہ تھے نبی کے صحابہ وگرنہ خیبر میں، وہ تھے نبی کے صحابہ وگرنہ خیبر میں، دلوں میں بحر علم وسوسہ نہیں ہوتا، دلوں میں بحر علم وسوسہ نہیں ہوتا۔ تو یہ کربلا ہے خبر ہے کسے ملے گا علم، یہاں علم کے لیے جگہ نہیں ہوتا۔ یہ کربلا ہے خبر ہے کسے ملے گا علم، یہاں عالم کے لیے رج جگہ نہیں ہوتا۔ یہ تسلسل ہے۔ چار مصرے اور ملاحظہ فرمائے کہ کہتی ہے اب بھی ہیبت سقائے کربلا، کہتی ہے اب بھی ہیبت سقائے کربلا، دیکھو ہمارے عزم و ارادے گھٹے نہیں۔ کہتی ہے اب بھی ہیبت سقائے کربلا، دیکھو ہمارے عزم و ارادے گھٹے نہیں۔ اور روضہ ہمارا نہر پا زندہ ثبوت ہے، روضہ ہمارا نہر پا زندہ ثبوت ہے، خیمے ہٹے ضرور مگر ہم ہٹے نہیں۔ روضہ ہمارا نہر پا زندہ ثبوت ہے، خیمے ہٹے ضرور مگر ہم ہٹے نہیں۔